امام زین العابدین کے چچا کا اور امام زین العابدین کے جو سسر بھی امام حسن جو ہیں، امام حسن جب چھوٹے تھے تو ایک دن بی بی فاطمہ نے پوچھا کہا بیٹے میرے ساتھ کھانا بیٹھ کے کیوں نہیں کھاتے؟ کہا ماں مجھے ڈر رہتا ہے ایسا نہ ہو کہ جب آپ لقمہ اٹھا کر منہ میں ڈالنے لگیں تو کہیں آپ سے پہلے میں اپنے منہ میں لقمہ نہ ڈالوں اور بے ادبی نہ ہو جائے۔ کیا کہنے یار، مدر ڈے والو اس کی برابری کر سکتے ہو؟ یہ سب فضول ہے۔